لندن کے علاقے ویسٹ منسٹر میں پاکستان میں خدمات سر انجام دینے والی سسٹر بیٹس مینز کو بینڈکٹ میڈل دینے کی تقریب ہوئی جس میں پاکستانی ہائی کمشنر نفیس زکریہ نے خصوصی شرکت کی۔ بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان میں خدمات سر انجام دینے والی معمر سسٹر برج مینز کو ایس ٹی میری یونیورسٹی لندن کی جانب سے شعبہ تعلیم میں عمر بھر خدمات سر انجام دینے پر خصوصی بینڈکٹ میڈل سے نوازا گیا۔ اس موقع پر سجائی گئی تقریب میں پاکستانی ہائی کمشنر نفیس زکریہ بھی شریک ہوئے۔ اس موقع پر نفیس زکریہ نے صدر، وزیر اعظم اور پاکستانی عوام کی جانب سے خیر سگالی کے جذبات کا اظہار کیا اور انہیں ہاتھ سے بنی شال بھی بطور تحفہ پیش کی۔ اپنی ٹیچر کی عزت افزائی کے لیے کراچی سمیت پاکستان بھر سے متعدد طلبہ اس تقریب میں شریک ہوئے اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ سسٹر برج مینز نے 65 سال کانونٹ آف جیزس اینڈ میری لاہور، مری اور کراچی میں خدمات سر انجام دی۔ پاکستان کی متعدد سیاسی اور سماجی شخصیات ان کی شاگرد رہی ہیں۔ تعلیم کے شعبے میں سسٹر برج مینز کی گراں قدر خدمات کے سلے میں پاکستانی حکومت نے انہیں 2012 میں ستارہ قائد اعظم سے بھی نوازا تھا۔